अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, इस व्लॉग में बात करेंगे कि मुख्तलिफ लोग इस बात पर बड़ी तनकीद कर रहे हैं कि शेख साहब हों, चौधरी परवेज़ इलाही साहब हों, इमरान रियाज हों या जो लोग भी ज़ेर अताब आए हैं, फवाद चौधरी साहब हों, इनके ऊपर इतने बेहुदा किस्म के फजूल से केसेस बनाए गए हैं जिनमें कोई जान नहीं है, जिसमें कोई वजह नहीं है। कम अज़ कम केस तो अच्छे बना लें। तो लोग इस पर बड़ी तनकीद करेंगे, केसेस ऐसे क्यों बनाए जा रहे हैं, इसके हवाले से आपको कुछ अपडेट करेंगे। थोड़ा सा आपको बताएंगे कि आखिर आगे आने वाले दिनों में हालात किस तरफ जाता देख रहे हैं हम। और जनाब मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो भी निकली हुई हैं एक कैंपेन के ऊपर, तो वो क्या बातचीत कर रही हैं उसके हवाले से भी थोड़ा सा आपको बताएंगे उनकी स्ट्रैटेजी क्या है। आपसे रिक्वेस्ट ये कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें, और इसके साथ साथ अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और अहबाब में इस चैनल से मुतल्लिक भी आगाही दें। व्यूअर्स, शेख रशीद साहब पे शराब नोशी का जनाब मुकदमा बनाया गया, उनके कोई टेस्ट वेस्ट भी लेने की कोशिश की गई है, और परवेज़ इलाही साहब के ऊपर भी कुछ इसी किस्म का इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की गई है कि जो उनके पता नहीं ड्राइवर या कोई उनके जो थे करीबी असिस्टेंट शायद, वो कहीं जी शराब लेकर उनके लिए आ रहे थे और उनको उनके ऊपर भी इसी किस्म के एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं। फिर जो शेख रशीद साहब हैं उनके ऊपर ये भी मुकदमा बनाया गया है कि जी उन्होंने आसिफ जरदारी साहब के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम लगाया है। अच्छा, मज़े की बात ये कि बुनियादी तौर पर इल्ज़ाम इमरान खान साहब ने लगाया। तो भाई अगर आपने गिरफ्तारी करनी है, वो तो सिर्फ उस बयान का रेफरेंस दे रहे थे, तो अगर आपने गिरफ्तारी करनी है तो फिर जाके उधर हिम्मत दिखाएं ना, ज़मान पार्क जाके गिरफ्तारी करें। उल्टा शेख साहब को जो इस बात का इंदिया दे रहे हैं कि जी इमरान खान साहब ये बात कह रहे हैं, उनको पकड़ लिया। तो ये एक सूरत हाल। अब ये तो फिर बहुत सारे लोगों ने रिपोर्ट भी किया, हमने भी रिपोर्ट किया, फिर हमें भी आप क्या पकड़ लेंगे कि जी इमरान खान की स्टेटमेंट पे हमने क्यों बात की। तो अब पता ये चला है कि जनाब पहले तो कुछ आम ख़ास लोग हुआ करते थे, ताकतवर लोग, के जिनके ऊपर तनकीद नहीं हो सकती थी। अब शायद जरदारी साहब भी उन्हीं मुकद्दस गायों में शामिल हो गए हैं कि जिनके ऊपर तनकीद नहीं हो सकती या इल्ज़ाम नहीं लग सकता। तो ये भी एक नया इजाफा है हमारी आइन की किताब में। तो बहरहाल जनाब शेख साहब को भी इस उम्र में अब धक्के पड़ रहे हैं, और वो भी अपना जो कहते थे हमेशा से कि भाई उनके उधर बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं इस्टेब्लिशमेंट से, और ये वो, और कभी उनके साथ नहीं वो बिगाड़ा करते, तो अब उनको भी ज़रा हाथ लग रहे हैं। इसी तरह परवेज़ इलाही साहब, मोनिस इलाही साहब ने, इन लोगों ने भी हमेशा यही सियासत की है, इस्टेब्लिशमेंट की, आशीर्वाद की सियासत। लेकिन अब पहली दफ़ा जब इन्होंने भी अपना कोई स्टैंड लेने की कोशिश की है, तो उनको भी ज़रा उन्होंने दिन में तारे दिखाए हैं कि जनाब आपने अभी हमारा सिर्फ लाड देखा है तो वो वाली भी, इनको भी ज़रा दूसरा रूप देखने को मिल रहा है। तो देखते हैं कौन कितनी देर डटा रहता है, किस में कितना है दम, ये वाली सिचुएशन है। लेकिन अब इस पर जो ये बात हो रही है कि जनाब कोई तरीका कार नहीं होता, आइन और कानून के मुताबिक तो गिरफ्तार कर लें अगर बेशक इंतकामी कार्रवाई भी करनी है। और बहुत सारे लोग इस बात का जिक्र करते हैं कि जनाब फातिमा जिन्ना पर इन्होंने वो पानी चोरी का केस बना दिया था कि जी आपने बिल नहीं भरा। फातिमा जिन्ना साहिबा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो हमशीरा थी। फिर इसी तरह से चौधरी ज़हूर इलाही के केस का बड़ा जिक्र किया जाता है कि जनाब उनके ऊपर भैंस चोरी का मुकदमा बना दिया गया था। तो ये कोई हमारे मुल्क में पहली रिवायत नहीं है ऐसी कि जनाब इस किस्म के बोगस केसेस बनाए जाते हैं, यानी सॉलिड केसेस नहीं होते। अच्छा, बहुत सारे लोग तो इस बात पे तनकीद कर रहे थे और कुछ मजाक उड़ा रहे थे कि जनाब ये स्क्रिप्ट राइटर ही अच्छा नहीं है, ये देखें इसका हाल, कम से कम यही स्क्रिप्ट राइटर ही बदल लें, कोई अच्छा केस ही बना दे और ये वो। लेकिन मैं इसको दूसरे एंगल से देखती हूँ। मेरे ख्याल से तो ये जानबूझकर ऐसा किया जाता है। ये भी एक तरीका है अपनी पावर शो करने का। ये भी एक तरीका है कि देख लो, हम जब करने पे आते हैं ना, तो फिर हम इस किस्म की इतनी सी बात के ऊपर भी ये छींक क्यों ज़ोर से मारी, हम इस पर भी मुकदमा करवा सकते हैं। तो ये भी एक तरह से एक तरीका है आपको ये बताने का कि ये तुम्हारी औकात है और ये हम हैं। तो ये है बुनियादी तौर पर इसकी वजह। इसकी वजह ये नहीं है कि उन्हें अच्छे मुकदमे नहीं बनाने आते या कोई उसके लिए अच्छा स्क्रिप्ट राइटर दस्तयाब नहीं है। बस उसका मकसद तज़हीक है ना, चूँकि तो आपकी तज़हीक करनी है, तो आप पे मुकदमा भी इस लेवल का, इस तरह का ही बनाया जा रहा है कि तुम जनाब ये तुमने माचिस पकड़ी थी, तुम बारूद बना रहे थे, लिहाजा तुम्हारे ऊपर ये मुकदमा है। तो वो बेसिकली तज़हीक का एलिमेंट डालने के लिए इस किस्म के बोगस मुकदमात, बिल्कुल फ्रिवलस और बेहुदा किस्म के मुकदमात बनाए जाते हैं बड़े लीडरान पे, ताकि उनको ये एहसास दिलाया जा सके कि जब हम अपनी आई पे आते हैं तो हम फिर इस तरह की छोटी मोटी चीज़ों के ऊपर भी धर लेते हैं, फिर निकल के दिखाओ हमारे शिकंजे से। तो अब ये सारा कुछ जो आप देख रहे हैं कि जी कोर्ट कह रही है सामने पेश करो, पेश नहीं किया जा रहा, जी पुलिस किसके अंडर है, जी कुछ समझ नहीं लग रही। तो ये सारी चीज़ें, ये सिर्फ ये शो यही करना चाहते होते हैं कि जनाब साढ़े अगे कोई आइन कानून नहीं है, तो किसी खुशफहमी च न रहना।
تو یہ والی جو چیز ہے بنیادی طور پر یہ اس کو رجسٹر کرانے کا یہ طریقہ ہے. تو اب شیخ صاحب پہ بھی ہو گیا جی مقدمہ, وہ بھی گرفتار ہیں, اور انہوں نے کچھ ویسے بلاول کے بارے میں بھی نازیبا سی گفتگو کی ہے, میرے خیال سے انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی, ان کا غصہ اپنی جگہ بجائے, لیکن بہرحال کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو اخلاقیات ہیں ان کو بیچ میں رکھا جائے. لیکن اب تو یہ بات کرتے ہوئے بھی ہنسی آتی ہے, کیونکہ کہاں ہماری سیاست اور کہاں اخلاقیات, تو اس کو تو ایک طرف چھوڑ ہی دیں. تھوڑا آگے چلتے ہیں جناب. شاندانہ گلزار صاحبہ پہ بھی ہو چکا ہے مقدمہ بغاوت کا, تو سارے ہی ملک میں باغی ہوئے پڑے ہیں آج کل, تو یہی کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ دفعہ سب پہ مقدمے کر دیں بلا وجہ کی بار بار کی خواری سے. لیکن آگے تھوڑا سا چلتے ہیں. ایک اسٹنٹ کھیلا ہے شہباز حکومت نے, اور اسٹنٹ یہ کھیلا ہے کہ جو پشاور کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد انہوں نے اے پی سی کال کی ہے 7 فروری کو, اور اس اے پی سی میں انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں کو مدعو کیا ہے بشمول پاکستان تحریک انصاف, اور چیئرمین عمران خان صاحب کو اس میں دعوت دی ہے شرکت کی کہ جناب ہم دہشت گردی کے ایشو کے اوپر یہ کر رہے ہیں تو آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں. اچھا, اب اس پہ اس کی ایک مطلب کوئی بہت بھی بڑا تجزیہ کار نہ بھی ہونا, تو یہ بڑی کامن سینس کی بات ہے کہ اس طرح کی اس موقع پر یہ چیز کرنے کا مقصد کیا ہے. کیا یہ واقعی بڑی سنسیریٹی کے ساتھ دہشت گردی کے ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہی اور اس کا کوئی حل تلاش کرنے کے لیے یہ کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے. صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ ان کو بلائیں, کیونکہ باقی تو سب لوگ ویسے ہی حکومت میں ہے نا, ان کا تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے کہ کوئی نہ آنے والا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے, صرف ایک ہی بندہ ہے نا جو حکومت سے باہر ہے. تو بنیادی طور پر اس میں یہ ہے کہ جناب ہم اب اچھا اپنے آپ کو دکھائیں کہ جناب دیکھیں ہم نے تو بڑے دل کا مظاہرہ کیا, ہم تو ملک کی حالات کے پیش نظر سنسیریٹی کے ساتھ انہیں بھی ہم نے دعوت دی کہ آ کے بیٹھے, اور ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بڑے مہان ہیں. لیکن عمران خان جو ہے یہ بڑا ضد اور انا کا پکا ہے. دیکھیں جی یہ تو اس کے اندر تو قوم کا احساس ہی نہیں ہے, یہ تو کہتا ہے میں نے دہشت گردی کے ایشو پہ بھی بات ہی نہیں کرنی, پہلے مجھے اقتدار ملے گا تو پھر ہی میں بات کروں گا. تو بنیادی طور پر یہ صرف عمران خان صاحب کو انہوں نے ڈی گریڈ کرنے کے لیے یہ ساری حرکت کی ہے. اس میں کوئی ان کی یہ سنسیئر ایفرٹ نہیں ہے کہ جناب وہ آئیں اور کوئی مسئلے کا حل نکالیں. یہ میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جو اس وقت ایک اتنا ہائی پولرائزڈ قسم کا ماحول ہے کہ ایک طرف آپ انتقامی کارروائیوں کا ایک پورا ہم نشانہ دیکھ رہے ہیں کہ بنایا ہوا ہے آپ نے, صبح شام ان کی پوری پارٹی کو ان کو ذلیل کر رہے ہیں آپ, اور اس کے بعد پھر آپ انہیں بلائیں گے تو ظاہر سی بات ہے اگلا بندہ کہے گا کہ یار یہ ماحول ہے بلانے کا. اگر آپ نے کسی کو انوائٹ کرنا ہوتا ہے تو پھر آپ پہلے کوئی گڈ ول جیسچر تو دیتے ہیں نا, ماحول اچھا ہوتا ہے سازگار ہوتا ہے, پھر آپ کسی کو کہتے ہیں کہ یار آپ آؤ اس ایشو پہ بات کرتے ہیں. ایک طرف آپ نے ان کو تن کے رکھا ہوا ہے اور دوسری طرف آپ انہیں بلائیں گے تو وہ ظاہری سی بات ہے وہ نہیں آئیں گے, اور جب وہ نہیں آئیں گے تو پھر آپ یہ کارڈ کھیلیں گے میڈیا میں اپنے ہم نوا صحافیوں کے ساتھ کہ دیکھیں جی عمران خان تو بڑا ہی ضد اور ہٹ درم ہے, اور دیکھیں جی وہ شامل نہیں ہوا تو دیکھیں جی یہ وہ. تو یہ بنیادی اس کا مقصد ہے, ورنہ اس سے پہلے تو یہ خود 4-5 دن سے ایک ہی رٹ لگائے ہوئے ہیں کہ جی عمران خان ہی بنیادی وجہ ہے دہشت گردی کی, عمران خان نے طالبان چھوڑے, عمران خان طالبان خان ہے, اس کی سافٹ کار پتہ نہیں کیا کیا بول رہے ہیں. تو وہ ساری چیز پھر آپ کیوں بول رہے تھے؟ اگر آپ اس کو ہی وجہ سمجھتے ہیں تو پھر اس کو بلا کیوں رہے ہیں حل کے لیے؟ بندہ پوچھے. پھر آپ اتنے ہی ترم کھائیں, آپ کے پاس زیادہ اچھے حل ہیں تو خود ہی نکال کے بیٹھ لیں, سب تو آپ پہلے ہی بیٹھے ہوئے ہیں, وہی ہے نا صرف باہر, تو پڑا رہنے دیں اس کو باہر, بیٹھے اور نکالیں اور کریں مسئلے کو حل. تو اس کو بلانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس سے حل لینا ہے, اس کا بلانے کا مقصد صرف یہ کہ اس کو ذلیل کرنا ہے, اس کو یہ شو کرنا ہے کہ بھائی یہ ہے جو بلی ہے بندہ بیسیکلی, ہم تو سارے بہت اچھے بچے ہیں اور ملکی مسائل پہ ہم بڑے سنجیدہ ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ اس کا سارا ایک ڈھکوسلا ہے, اس میں کوئی جس کو کہتا ہے نا سبسٹنس نہیں ہے. اور تیسری جو بات ہے وہ یہ کہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں ان سے بھی جب یہ سوال کیا گیا آج کے جناب فریڈم آف ایکسپریشن آف سپیچ, اور یہ وہ عمران راز کو پکڑ لیا اور لوگوں کو پکڑ لیا, تو وہ بھی بڑی مہان بن رہی تھیں اور کہنے لگیں کہ جناب اگر کوئی صحافی ہو تو میں تو سب سے پہلے اس کے ساتھ کھڑی ہوں گی, لیکن جناب یہ اب یعنی مریم نواز صاحبہ یہ بتائیں گی کہ کون صحافی ہے کون نہیں ہے, اور جو ان کی تعریف کرے گا ان کی لائن لے گا وہی صحافی ہے, اور جو نہیں لے گا وہ نہیں ہے. تو لہٰذا اب تمام جو باقی اینٹی اگر پی ایم ایل این صحافی ہیں یا کوئی ان کے تنقید کرتا ہے, ویسے تو میں سمجھتی ہوں یہ ٹرم ہی غلط ہے کہ کوئی اینٹی ہے یا پرو ہے, بھائی جو جس بات پر جو صحیح چل رہا ہوگا اس کو بولا جائے گا کہ وہ صحیح ہے, بھلے وہ اگر آج کوئی اچھا کام کرتی ہے پی ڈی ایم تو ہم بھی تعریف کریں گے کہ بھئی اچھی چیز کی ہے, اگر کوئی برا کام کریں گے تو عمران خان صاحب تو ہم انہیں بولیں گے کہ بھئی یہ آپ نے کیا کیا. تو یہ تو ایسا ہی ہوتا ہے, اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ کوئی اینٹی ہے کہ وہ پرو ہے. لیکن ہمارے ہاں چونکہ اتنی کلیئر ڈیوائڈ بن گئی ہوئی ہے, ایک لائنز بن گئی ہوئی ہیں, تو اس لیے اب یہ ہمیں سب تماشا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. لیکن یہ تماشا ابھی چلے گا کچھ دن اور. شاہد خاقان عباسی صاحب کے حوالے سے جو میں نے پچھلے ویلاگ میں بات کی تھی, وہ مریم نواز صاحبہ نے
سچ ثابت کر دی. میں نے کہا تھا آپ سے کہ شاہد خاقان عباسی اس لیے اوپنلی آ کے نہیں بات کر رہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو راستہ ایک مل جائے بیچ میں. تو مریم صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ جناب وہ بڑے ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں، تو ہم ان سے بات کریں گے، ان کی رہنمائی میں چلیں گے. تو وہ وہی ایک ان کا ہے، اسی تنخواہ پہ یہ لوگ کام کر رہے ہوں گے. باقی انقلاب کوئی نہیں ہے. سب کو پتہ ہے کہ جناب اگر سیاست کرنی ہے تو پھر اسی طرح ہی ہے ہمارے، اسی طرح شخصی غلامی آپ کرتے جائیں تو سیاست ہوتی رہے گی. ملتے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.